इस वक्त अमेरिका उस जख्मी शेर की मानंद है, उसको समझ नहीं आ रही कि वो उस बहरान पे काबू कैसे पाए। एंटरटेनमेंट से लेकर सियाहत और सियाहत से लेकर सनती पैदावार सब कुछ बंद पड़ा है। WHO ने यूरोपीय ममालिक को खबरदार किया कि जल्दबाजी में पाबंदियां उठाने से केसेस में दोबारा इजाफा हो सकता है। वबा के फैलाव को ना रोका गया तो इस वबा की हलाकतें अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मुबश्शिर लुकमान, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। दुनिया भर में वबा के मुतासरा अफराद की तादाद 2 मिलियन से अब तजावुज़ कर गई है, जबकि इस वबा के नतीजे में हलाक होने वालों की तादाद भी 1.25 लाख से ज़ायद हो चुकी है। ये एक अलग बात है कि इससे सेहतयाब भी बहुत लोग हो रहे हैं, जो कि अल्लाह का करम है। इस वक्त तक पूरी दुनिया में वबा के जितने भी केसेस देखने में आए हैं, इनमें 90% केस यूरोप और अमरीका में रिकॉर्ड किए गए। इस बीमारी के फैलाव के अतबार से अमरीका सिर्फ फहरिस्त है, जहाँ 6,14,000 से ज़ायद अफराद में इस वबा की तशख़ीस हो चुकी है, जबकि अब तक वहाँ 26,000 से ज़ायद अफराद भी हलाक हो चुके हैं। दूसरी जानिब अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप भुखलाहट का शिकार दिखाई देते हैं। कभी वो आलमी इदारे सेहत, कभी चीन को आड़े हाथों ले रहे हैं, कभी भारत को धमकियाँ देते हैं, कभी उनको कोई साजिश नज़र आ रही है, कभी कोई दावा कर देते हैं। यानी इस वक्त अमेरिका उस जख्मी शेर की मानंद है, उसको समझ नहीं आ रही कि वो उस बहरान पे काबू कैसे पाए। पूरा यूरोप गुमगुम की सूरत हाल में मुब्तला है। यूरोप के हर मुल्क में अब ये वबा तबाही फैला रही है और हलाकतों की तादाद में ऐसे इजाफा हो रहा है जैसे ख़िज़ा में दरख्तों से पत्ते झड़ते हैं। मैं आपको बताऊं, सिर्फ हलाकतों की तादाद अगर आपको बताऊं कि जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि यूरोप इस वक्त किस बहरान से गुजर रहा है। स्पेन में 18,000 से ज़ायद, इटली में 21,000 से ज़ायद, फ्रांस में 15,000 से ज़ायद, बरतानिया में 12,000 से ज़ायद, बेल्जियम में 4,000 से ज़ायद, जर्मनी में 3,000 से ज़ायद हलाकतें हो चुकी हैं। यानी अगर आप सिर्फ यूरोप और अमेरिका में होने वाली हलाकतों को इकट्ठा करें तो इस वबा से पूरी दुनिया में होने वाली हलाकतों का 80% तनासुब बनता है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यूरोप की मईशत और तबाह बर्बाद हो चुकी है। दुनिया के अक्सर ममालिक ने यूरोपीय बाशिंदों के अपने मुल्क में दाखिले पर पाबंदी लगा रखी है, जिनमें अमेरिका सर फहरिस्त है। एंटरटेनमेंट से लेकर सियाहत और सियाहत से लेकर सनती पैदावार सब कुछ बंद पड़ा है। आपको सिर्फ फ्रांस की एक एग्जाम्पल देता हूँ कि हालत है क्या। फ्रांस जर्मनी के बाद यूरोपियन यूनियन का दूसरा सबसे बड़ा मईशत वाला मुल्क है, जिसकी मजमूई कौमी पैदावार गुज़िश्ता बरस $2.7 ट्रिलियन से ज़्यादा रही और इस साल फ्रांस की मजमूई कौमी पैदावार और मज़ीद इजाफे के साथ तकरीबन $2.8 ट्रिलियन अमरीकी डॉलर के बराबर हो जाने की उम्मीद थी। यूँ फ्रांस दुनिया की 6ठी सबसे बड़ी मईशत बन जाता, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। उल्टा फ्रांस की मजमूई कौमी पैदावार और वबा के नतीजे में 8% तक कम होने का ख़तरा मंडलाने लगा। यूँ सिर्फ फ्रांसीसी मईशत को ही वबा के बायस जितना नुकसान होगा, इसकी मालियत यूरोपियन यूनियन के रुकन मुल्क यूनान और तेल की दौलत से मालामाल खलीजी अरब रियासतें, कतर और कुवैत की मुल्की सतहों पे मजमूई कौमी पैदावार से भी ज़्यादा बनती है। दुनिया भर में खौफ और घबराहट के साथ शिकार सार्फिन की वजह से सुपरमार्केट्स खाली हो चुकी हैं। इस वक्त यूरोप और अमरीका के बेशतर इलाकों में लोगों को घरों से निकलने की इजाज़त नहीं दी जा रही। सुपरमार्केट्स में अक्सर अशियाए खुदरोश नापैद हो चुकी हैं। अद्वियात और वबा से बचने के लिए दरकार ज़रूरी आलात और एहतियाती अशिया, यहाँ तक कि अद्वियात का काल पड़ा हुआ है। ऐसी सूरत हाल में भरी जेबों के साथ खरीदारी के लिए आने वाले और गिने चुने नोट और सिक्कों के साथ दुकानों का रुख करने वालों में कोई फ़र्क नहीं रहा। और दूसरी जानिब आलमी इदारे सेहत WHO ने यूरोपीय ममालिक को खबरदार किया है कि जल्दबाजी में पाबंदियाँ उठाने से केसेस में दोबारा इजाफा हो सकता है। यही जो मैं बार बार उस्मान बुज़दार वगैरह को सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, जो उनको नहीं समझ आ रही, जो लर्नर प्लेट लगा के फिर रहे हैं। इस वक्त यूरोप की सिर्फ 2 बड़ी मईशतें जर्मनी और फ्रांस में लॉकडाउन में तोसी की गई है, बाकी पूरा यूरोप जुज़वी तौर पर लॉकडाउन है, क्योंकि इस वक्त उनकी मईशी हालत या मुआशी हालत इतनी पतली हो चुकी है कि मज़ीद अपने मईशत को रोक नहीं सकते। यहाँ तक कि स्पेन भी मजबूर होकर लॉकडाउन को खोलने की तरफ आ रहा है, हालांकि हलाकतें और नए केसेस की तादाद अभी कम नहीं हुई है। दुनिया की 5 सबसे बड़ी मईशतें अमरीका, चाइना, जापान, जर्मनी और भारत को भी तशवीशनाक हद तक शदीद मनफी इक़्तिसादी असरात का सामना है और इन ममालिक में सबसे तकलीफ दह सूरत हाल अमरीका जैसे मुतासरा मुल्क की है। अमरीका दुनिया की सबसे बड़ी इक़्तिसादी ताकत है, जिसका आलमी मईशत में हिस्सा तकरीबन 25% बनता है, लेकिन अमरीका में भी यही वबा अब तक लाखों अफराद को मुतासर कर चुकी है। यूरोप और अमेरिका में इस वक्त अशिया की किल्लत पैदा होने के खदशात पैदा हो चुके हैं। अब वहाँ पर स्टोर्स के बाहर लंबी लंबी कतारें मामूल हैं। लोग सिर्फ महदूद पैमाने पर ही अशिया की ख़रीदारी कर सकते हैं। हम तो टिश्यू पेपर का इस्तेमाल इस तरह नहीं करते या टॉयलेट पेपर का जैसे बाकी दुनिया में होता है।
اور اس وقت یورپی اور امریکی عوام کی سب سے بڑی مشکل جو ہے وہ ٹوائلٹ پیپر کا حصول ہے. وہاں اس کی شدید قلت پیدا ہو چکی ہے. ہر طرف مایوسی اور خوف ہی خوف چھایا ہوا ہے. آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ جب اٹلی کی حکومت نے کچھ وقت کے لیے لاک ڈاؤن میں نرمی کی تو شہری کچھ ہوا خوری کر لیں, ضرورت زندگی کی چیزیں خریدیں, تو اطالین شہری اتنے ڈرے ہوئے تھے کہ گھر سے ہی نہیں نکلے. پوری دنیا میں سیاحت کا شعبہ ایسے ڈوبا ہے کہ اس کا اندازہ اس سے لگا لیں کہ تیونس جیسے ملک میں سیاحت کے شعبے کو 1.4 ارب ڈالر کا نقصان کا سامنا ہے, جبکہ 4 لاکھ ملازمتیں بھی ختم ہو چکی ہیں. مجبوراً تیونس کی حکومت IMF کے در پہ سوالی بن کر پہنچ گئی ہے, اور دنیا کی بڑی بڑی معیشتوں کی حالت آپ کے سامنے ہے. یہ ممکن نہیں کہ اس کا اثر غریب یا ترقی پذیر ممالک پہ نہ پڑے, کیونکہ آخرکار دنیا ایک گلوبل ویلیج ہے. ایک جاپنیز رپورٹ میں تخمینہ لگایا گیا کہ وبا کے پھیلاؤ کو نہ روکا گیا تو اس وبا کی ہلاکتیں کئی لاکھ سے تجاوز کر سکتی, یعنی 8.5 لاکھ افراد کو وینٹیلیٹر کی ضرورت پڑ سکتی ہے. مزید جاننے سے پہلے آپ نے اگر ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ مزید اپڈیٹس اور ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. بھارت میں یکدم وبا سے متاثرہ افراد کی تعداد 10,000 سے تجاوز کر گئی, اور اب اسی تناظر میں وہاں لاک ڈاؤن کو 3 مئی تک توسیع کر دیا گیا. سخت لاک ڈاؤن کی وجہ سے بھارتی معیشت کی حالت پتلی ہو چکی ہے, وہاں لوگ خودکشی کرنے پہ مجبور ہو چکے ہیں. پاکستان میں اس وبا کی وجہ سے مجموعی ہلاکتیں 100 سے تجاوز کر گئی ہیں, اور عالمی مالیاتی فنڈ نے یہ کہہ کر ہمارے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے کہ پاکستان میں وبا تیزی سے پھیل رہی ہے. IMF کی جانب سے جاری کردہ پالیسی ٹریکر نامی ایک تجزیے میں دنیا بھر کے ممالک میں وبا کا مقابلہ کرنے کی پالیسیز کی تفصیل بتائی گئی ہے, اور اس ٹریکر میں پاکستان کے حوالے سے لکھا ہے کہ پاکستان نے ایران سے پاکستان پہنچنے والے 13,000 سے زیادہ زائرین کو کوارنٹین میں رکھا, پڑوسی ممالک کے ساتھ سرحدوں کو بند کیا, بین الاقوامی سفری پابندی عائد کی, اسکولز کو بند کیا, ملک بھر میں لاک ڈاؤن نافذ کیا. لاک ڈاؤن کو یقینی بنانے کے لیے 23 مارچ سے پاکستانی فوج کی بھی مدد حاصل کی, اور اس کے علاوہ پاکستانی حکومت نے 1.2 ٹریلین روپے کا پیکج کا بھی اعلان کیا, اور یہ پیکج جو ہے وہ غریب افراد پہ خرچ کرے گی احساس پروگرام کے. 100 ارب ٹیکس ریفنڈ کے مد میں دیے جائیں گے, 100 ارب ڈالر اور درمیانے درجے کی کمپنیوں کو دیے جائیں گے. اس کے علاوہ یوٹیلیٹی سٹورز, گندم کی خریداری, تیل اور بجلی قیمتوں میں کمی وغیرہ پتہ نہیں کیا کیا ریلیف کیا جائے گا. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ یہ کافی باتیں اس میں جھوٹ ہیں جو حکومت پاکستان کر رہی ہے. مثلا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آج میں نے 2 بینک سے انفارمیشن لی خود سے. میں نے کہا جی اسٹیٹ بینک کا آپ کو سرکولر آیا ہے کہ جتنے امپلائیز ہیں ان کی تنخواہیں 3 مہینے کی آپ کو 5% لون پہ ملیں گی, جو ہمیں حکومت پاکستان نے بتایا. انہوں نے کہا جی بالکل وہ سرکولر آیا. تو میں نے کہا اگر میں نے اپنے امپلائیز کے لیے اس کو اپلائی کرنا ہو تو اس کا طریقہ کیا ہوگا؟ تو کہنے لگے جی آپ کو کتنا لون چاہیے؟ میں نے کہا لون نہیں, جتنی تنخواہیں ہیں جو میں اپروو کر سکتا ہوں وہ 3 مہینے کی. تو کہتا ہے جی اگر وہ فرض کریں 10 لاکھ ہے یا 20 لاکھ ہے یا جو بھی اس کی رقم بنتی ہے تو آپ ہمیں اپنی کوئی پراپرٹی گروی رکھوائیں گے. میں نے کہا یہ آپ میری ہیلپ کر رہے ہیں کہ آپ مجھ سے پراپرٹی ضبط کرنا چاہتے ہیں. تو اگر میں نے آپ سے 20 لاکھ روپیہ لون لینا ہے اور میرا گھر جو ہے اس کی قیمت جو ہے وہ 1 کنال کا گھر ہے, اس کی قیمت اتنی ہے, تو کہتا جی اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ کولیٹرل دیں گے تو یہ دیں گے. اسٹیٹ بینک نے یہ کہا ہم آپ کو اس مد میں اتنا لون دے سکتے ہیں, باقی انہوں نے یہ کچھ نہیں کہا کہ اپنا باقی لون کی شرائط آپ کے لیے آسان کرنی ہے یا نہیں کرنی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیٹ بینک ہو یا حکومت پاکستان ہو, رضا باقر ہو یا دوسرے یہ جو آ گئی ہیں ثانیہ بی بی یا سارے یہ جتنی باتیں کر رہے ہیں یہ کر رہے ہیں ہوا میں, اور انہوں نے تو اپنی طرف سے کر دی اور وہ ٹاکنگ پوائنٹس ان کے بن گئے. لیکن فیکٹ آف دا میٹرز کے گراؤنڈ پہ اسمال SME کو, اسمال اینڈ میڈیم انڈسٹری کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. اب اس کے باوجود اقتصادی امور کے ماہرین کی رائے میں اس بحران سے نمٹنے کے لیے وفاقی حکومت کے اقدامات ناکافی ہیں, اور بالکل صحیح کہہ رہے ہیں وہ, کیونکہ ان غیر معمولی حالات میں حکومت نہ ٹیکس اکٹھا کر سکتی ہے, نہ بجلی پانی کے نرخوں میں اضافہ کر سکتی ہے, نہ پیٹرول اور مہنگا کر سکتی. پیٹرول تو گرا ہوا ہے, اس کو تو اور سستا ہونا چاہیے. تیزی لانے کے لیے اسٹیٹ بینک کو مزید اپنا ریٹ آف انٹرسٹ جو کم کرنا پڑے گا. پتہ نہیں کیوں نہیں کر رہے. امریکہ نے 0 کر دیا, برطانیہ نے 1% پہ کر دیا, ساروں نے بالکل ریڈیوس کر دیا. ہم نے ابھی تک 11% پہ شرح سود رکھا ہوا ہے, اور ہم ہیں اسلامی ملک. اوپر سے قرضے اور بڑے بڑے اداروں کے خسارے. اس لیے ماہرین کی رائے میں پاکستان بھی اس وبا کے اثر سے اب نہیں بچ سکتا. جلد یا دیر بے روزگاری, مہنگائی اور مزید جانی اور مالی نقصان خدا نخواستہ سامنا کرنا پڑے گا. اللہ کرے ایسا نہ ہو اور یہ آفت پاکستان سمیت پوری دنیا سے ٹل جائے.
اللہ ہم سب کو معاف کرے، ہمارے گناہوں کو معاف کرے۔ آپ نے اگر ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ مزید اپڈیٹس اور ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ لوگوں کو ایکچوئل حقیقت پتہ چلے۔ کامنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔